جناب رضا سیسوی اور استاد محترم جناب ڈاکٹر شیخ واسوی جنہیں آپ کو سماعت کرنا ہے. چونکہ سوا پر میں ہمیشہ شریک ہوتا ہوں تو کل سوا کی اجازت سے آپ سے پہلے شیر حاضر کر دیتا ہوں. ملاحظہ فرمائیے, عرض کرتا ہوں کہ آثار کبریائی ایسارِ فاطمہ, آثارِ کبریائی ایسارِ فاطمہ ہے, آثارِ کبریائی ایسارِ فاطمہ ہے. خود سوچئے کہاں تک سرکارِ فاطمہ. خود سوچئے کہاں تک سرکار فاطمہ ہے, خود سوچئے کہاں تک سرکار فاطمہ ہے. شعر حضر کر رہا ہوں کہ جس کے عمل کا محور کردار فاطمہ ہے, جس کے عمل کا محور کردار فاطمہ ہے, فضا کی طرح وہ بھی بیمار فاطمہ. جس کے عمل کا محور کردار فاطمہ ہے, فضا کی طرح وہ بھی بیمار فاطمہ. جس کے عمل کا محور کردار فاطمہ ہے, فضا کی طرح وہ بھی بیمار فاطمہ ہے. قرآن سنا رہی ہے اہل جہاں کو فضا, قرآن سنا رہی ہے اہل جہاں کو فضا, دنیا سمجھ رہی ہے گفتار دنیا سمجھ رہی ہے. کافی آسمان فرمائیے, دنیا سمجھ رہی ہے گفتار فاطمہ ہے, نقش و نگار فضا آواز دے رہے ہیں, نقش و نگار فضا آواز دے رہے ہیں, ہستی ہماری اسوہ بردار فاطمہ ہے. اور رضوان ہے جنا کا, حسنین کا ہے درزی, رضوان ہے جنا کا, حسنین کا ہے درزی. کہتے ہیں جس کو جنت دربارے رضوان ہے جنا کا, حسنین کا ہے درزی. کہتے ہیں جس کو جنت دربار فاطمہ ہے. شعر جب کیفیت میں ڈوب کے کہتا ہوں تو میں پڑھنا بھی چاہتا ہوں ویسے ہی. بی بی کی عظمت آپ کے حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیے کہ نشو و نما میں دی کی ہے دولت خدیجہ, نشو و نما میں دی کی ہے دولت خدیجہ, اسلام کی بقا میں ایثار فاطمہ ہے. نشور امام دی کی ہے دولت خدیجہ, اسلام کی بقا میں ایثار فاطمہ ہے. نشور امام دی کی ہے دولت خدیجہ, اسلام کی بقا میں ایثار فاطمہ ہے. نشور امام دی کی ہے دولت خدیجہ, اسلام کی بقا میں ایثار فاطمہ ہے. اسلام کی بقا میں ایثار فاطمہ ہے. پھر شیر ملاحظہ فرمائیے کہ دامن پہ کیوں نہ رکھتے اپنی جبین مریم,
दामन पे क्यों न रख दें अपनी जमीन मरियम तकहीर से मुजय्यद किरदार फ़ता डॉक्टर गुलशन बिजनौरी तशरीफ ला रहे हैं बावजे बलन ना रहे सरवात में आप पढ़े लिखे शेर को
مریم یہ مانا شوق دیدار فاطمہ ہے، مریم یہ مانا شوق، مریم یہ مانا شوق دیدار فاطمہ ہے، پہلے بتائیں تابع انوار فاطمہ ہے، پہلے بتائیں تابع انوار فاطمہ ہے، پہلے بتائیں تابع انوار فاطمہ ہے، اور عرش عظیم کیا ہے یہ اس سے پوچھے کوئی، عرش عظیم کیا ہے یہ اس سے پوچھے کوئی، بیٹھا ہوا جو زیر دیوار فاطمہ ہے، آنگن میں بھی وہ اپنا رنا بھائی سر بیٹھتی ہے ڈھکر، سر بیٹھتی ہے ڈھکر، اگر آپ شہزادی کے چاہنے والے تو کم سے کم میری حوصلہ معلوم کر دیجیے گا کہ سر بیٹھتی ہے ڈھکر، آنگن میں بھی وہ اپنا پیش نگاہ جس کے کردار فاطمہ ہے، اللہ ان آوازوں پر سلام نہ دے، سر بیٹھتی ہے ڈھک کر، دادا بھائی سے بارہ مجھے محبتوں سے نوازا، میرے لیے کافی ہے آپ سب کے محبتوں کے ساتھ، سر بیٹھتی ہے ڈھک کر، آنگن میں بھی وہ اپنا پیش نگاہ جس کے کردار فاطمہ ہے، پیش نگاہ جس کے کردار فاطمہ ہے، اور منہ کفر کے اندھیرے مجھ سے چھپا رہے ہیں، منہ کفر کے اندھیرے، منہ کفر کے قبلہ بلا دے فرمایا آئے پچھل میں تیار آ رہا ہے لے کر جہاں سے کپڑے، سب جانتے ہیں وہ بھی سرکار فاطمہ ہے، اور سر کو اٹھا کے ہم جو دنیا میں جی رہے ہیں،
دولی صدات کے پردھان
हमारे सायद दर्जी साहब जो हमारे दरमियान मौजूद हैं।